बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल्लाह की खिदमत में हाजिर है। लाडला फिर बच गया। और वैसे तो वो कहते हैं ना कि कुछ लोगों को 7 खून भी माफ़ होते हैं, तो बज़ाहिर तो ऐसे ही लग रहा है। लेकिन आज अदालती कार्रवाई शुरू हुई और बड़ा शोर था कि तौहीन अदालत का केस है। बड़े वाज़े अल्फाज थे, इमरान खान साहब के वीडियोज़ मौजूद हैं, ऑडियोज़ मौजूद हैं, उसके बाद कमेंट्स मौजूद हैं। फिर उन्होंने एक जवाब भी दाखिल करा दिया। जवाब में भी उन्होंने कहीं कोई ऐसा जिक्र नहीं किया कि उन्हें कोई अफसोस है, उनसे गलती हो गई है, वो माफ़ी चाहते हैं, बल्कि उन्होंने कहा अगर ये अल्फाज दुरुस्त नहीं है, मुनासिब नहीं है, तो मैं अपने अल्फाज वापस ले लेता हूँ। एहसान करते हुए उन्होंने ये कहा। तो ये जवाब भी जमा हो गया। तो उससे लग ये रहा था कि उन्हें मुश्किल पेश आएगी अदालत में, लेकिन अदालत तो बड़ी रहमदिल होती है। तो आज जब अदालत में कार्रवाई शुरू हुई तो बहुत से रिमार्क्स आए, और उसमें रिमार्क्स ये भी आए कि ये इमरान खान जैसे रहनुमा का जवाब नहीं है, लगता नहीं है। तो ठीक है, इमरान खान साहब जैसे रहनुमा जो हैं उनके जवाब शायद कुछ और होने चाहिए। ये शायद प्री प्लान्ड होती हैं चीज़ें कि किस तरह से होना चाहिए। फिर अदालत की जानिब से कहा गया कि मामले की संगीनी को समझें, दानियाल अजीज़, तलाल चौधरी और निहाल हाशमी केसेस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले देख लें। अच्छा जी। फिर एक जज साहब ने कहा कि आपको एक मौका दिया जा रहा है, और वैसे तो मुझे लगता है उन्होंने शायद मांगा भी नहीं मौका, उन्होंने तो अपना जवाब दाखिल करा दिया था। जो भी जवाब देना था वो उन्होंने दाखिल करा दिया था, लेकिन अदालत की तरफ से उन्हें मौका दिया जा रहा है, मौका दिया गया है। केस असल में क्या था? केस सीधा सीधा सा तौहीन अदालत का केस था कि इमरान खान साहब ने अपनी तकरीर में जो धमकियां दी, और वो किस वजह से दी कि शहबाज गिल साहब का रिमांड हो गया था। अच्छा, उन्होंने कहा कि जब तुमने देखा है, सबको पता चल गया कि उस पर तशद्दुद हुआ है। अच्छा, किसी को नहीं पता चला था। कोई इवन जो मुल्ज़िम था उस केस का, यानी शहबाज गिल साहब, उन्होंने अपनी ज़ुबान से ये कभी नहीं कहा कि मुझ पर तशद्दुद हुआ है। उनका रिटन जवाब आया हुआ जो था उसमें कहीं नहीं कहा कि उन पर तशद्दुद हुआ है। तशद्दुद सिर्फ इमरान खान साहब करा रहे थे और उनकी पार्टी करा रही थी शहबाज गिल साहब पे उस वक्त तक। तो अदालत को कैसे पता चलता? अदालत को तो नहीं। तो इमरान खान साहब का ये था कि इन्हें शर्म नहीं आती। वो ज़ेबा को, जो जज हैं, वो उन्होंने मैजिस्ट्रेट कह के कहा कि मैं उन्हें देख लूँगा, हम उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, हम उन्हें छोड़ेंगे नहीं। DIG और IG दोनों के बारे में भी उनके यही रिमार्क्स थे। तो ये वो खुलेआम धमकियाँ थी जो उन्होंने दी। और ज़ेबा चौधरी चूँकि अदालती अफसर है, जज हैं, तो उनके बारे में जो रिमार्क्स थे उस पर अदालत ने सुओ मोटो लिया। तमाम जजेस ने इब्तदाई रिपोर्ट ये आई कि जजेस ने ये फैसला किया कि वाकई इस पर तौहीन अदालत बनती है, तो इस पर तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। अच्छा, अब ये नज़र आ रहा था कि तौहीन अदालत हो चुकी है, तो उन्हें एक शो कॉज नोटिस दिया गया। शो कॉज नोटिस का उन्होंने जवाब देना था। जवाब उनका इतना वाज़े था, उसका मतलब ये था कि जो कर सकते हो कर लो, जो तुम कर सकते हो कर लो, मैंने तो जो कहना था कह दिया। उन्होंने कहा जी अच्छा, मेरी बात अगर अच्छी नहीं लगी तो मैं वो अपने अल्फाज वापस ले सकता हूँ, लेकिन कोई माफ़ी नहीं, कोई शर्मिंदगी नहीं, कोई गलती का एहसास नहीं। अच्छा, इस किस्म के वाक़यात पहले भी तो हुए ना। अदालत की तौहीन के केसेस पहले भी चलते रहे हैं, जिसमें दानियाल अजीज़ थे, तलाल चौधरी थे, निहाल हाशमी साहब थे, उससे पहले यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का केस चला। बहुत सारे केसेस हुए हैं। किसी मुल्ज़िम को ये सहूलत नहीं मिलती थी, लेकिन बहरहाल चूँकि अदालत के स्वाबदीदी इख्तियारात बहुत ज़्यादा होते हैं, वो तो अदालत तो चाहे किसी भी मुजरिम को माफ़ कर दे और किसी भी शख्स को किसी भी बात पर सज़ा दे दे, उन्हें नाअहल कर दे, वज़ारत उस्मा ख़त्म कर दे, जो मर्ज़ी कर दे ना। अदालत, तमाम इख्तियारात अदालत के पास हैं। तो आज भी यही कुछ हुआ। अदालत में रिमार्क्स आए कि ये इमरान खान जैसे रहनुमा का जवाब नहीं है। तो सुभान अल्लाह, इसका मतलब यह है कि शायद इमरान खान जैसे रहनुमा का जवाब जो है वो कोई स्क्रिप्टेड चीज़ है, वो कोई प्लान चीज़ है, या कहीं आइन और कानून में लिखा होगा कि किस तरह का आना चाहिए, किस किस्म के रहनुमा का जवाब किस किस्म का आना चाहिए, तो वो लिखा होगा। चूँकि उस पैरामीटर पे नहीं आ रहा था, तो इसलिए वो अच्छा नहीं लगा। अच्छा, फिर आया कि आप मामले की संगीनी को समझें, दानियाल अजीज़, तलाल चौधरी और निहाल हाशमी के केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले देख लें। मतलब उन्हें बताया गया कि भाईजान इस पे सज़ा भी हो जाती है, तो आप रिव्यू करें अपने फ़ैसले को। अच्छा, अपने जवाब को, ये एक आम आदमी पाकिस्तानी के नाते, पाकिस्तानी होने के नाते, एक आम आदमी होने के नाते, जिससे कानून और आइन की जो बड़ी बड़ी मुश्किल किताबें और बातें हैं वो शायद समझ नहीं आती, तो ये बात भी समझ नहीं आ रही कि उनसे क्यों अपनी मर्ज़ी का जवाब लिखवाना चाहते हैं हम। वो जो उन्होंने जवाब देना था वो तो आ गया है, अब हम उनसे खुद से कह के अदालत चाहती है कि वो कुछ और जवाब लिखें। अच्छा, ये बज़ाहिर तो ऐसे ही लग रहा है इन रिमार्क्स से कि उस कुछ और जवाब आना चाहिए था ना, कि जो उन्होंने लिखा है वो ठीक नहीं है।
اچھا یہ وہ باتیں ہیں جو سب لوگ کر رہے ہیں، سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، اور ایون جو سیاسی لیڈرز ہیں وہ بھی یہی باتیں کر رہے ہیں۔ خیر اس میں جسٹس میاں گل حسن صاحب نے ریمارکس دیے کہ توہین عدالت کی کارروائی آج ختم ہو سکتی تھی، مگر اس جواب کی وجہ سے ایسا نہیں ہوا۔ یعنی کارروائی بھی ڈیپینڈ کر رہی تھی عمران خان صاحب کے جواب پہ کہ کیا جواب آئے گا تو اس کے مطابق کیا کارروائی ہوگی۔ اچھا جی چلیں، وہ ظاہر ہے ججز زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، ہم عام آدمی کو، مجھے یا آپ کو، ہر آدمی کو تو سمجھ نہیں آ سکتی، یہ تو کوئی قانونی ماہرین ہی بتا سکتے ہیں کہ اچھا۔ لیکن عمران خان صاحب کا رویہ بڑا کلیئر تھا، انہیں تو یہ موقع مل گیا نا، دے دیا گیا کہ جناب آپ جواب داخل کر دیں۔ عدالت میں جب وہ آئے ہیں تو عدالتی کارروائی شروع ہونے سے پہلے صحافیوں سے ان کی بات چیت ہوئی ہے، جس میں انہوں نے، ایک صحافی نے ان سے پوچھا کہ آپ کس مرحلے پر معذرت کریں گے، تو عمران خان صاحب نے جواب دیا کہ میں نے عدالت میں اپنا بیان جمع کرا دیا ہے، اتنا خوف کیوں ہے، میں تو اس پر حیران ہوں۔ ظاہر ہے عمران خان صاحب کو حیران ہی ہونا چاہیے، لوگ کیوں ڈر رہے ہیں؟ انہیں پتہ نہیں ہے کہ عمران خان کون ہے، انہیں احساس نہیں ہے کہ وہ کتنا بڑا لیڈر ہے اور اس نے کیا کیا کارنامے انجام دیے ہوئے۔ اس نے ورلڈ کپ جیتا ہوا ہے یار، دنیا میں آج تک کسی نے ورلڈ کپ جیتا ہے، کرکٹ کا ورلڈ کپ؟ یہ ایک انوکھا انسان ہے جو آسمان سے اترا ہے، جس نے کرکٹ کا ورلڈ کپ جیتا ہے۔ اچھا پاکستان ہاکی کے ورلڈ کپ بھی جیتا ہے، چیمپئنز ٹرافی بھی جیتا ہے، ایشین گیمز بھی جیتا ہے، اور اولمپکس بھی جیتا ہے، ہمیشہ چیمپئن رہتا تھا۔ کوئی بات نہیں، پھر کیا ہوا؟ کرکٹ ورلڈ کپ تو کسی نے نہیں جیتا تھا نا۔ اچھا اسکواش والے وہ جہانگیر خان اور جانشیر خان، وہ جب کورٹ میں اترتے تھے تو کورٹ کچھ اور نہ سمجھ لیجیے گا، اسکواش کورٹ جو ہے، وہ جب کورٹ میں جاتے تھے تو انڈرسٹوڈ ہوتا تھا کہ وہی جیتیں گے، اور وہ کئی سال تک، 10 12 سال تک جیتے رہے، تمام عالمی وہ جو ہے ایونٹس جو ہیں، مقابلے جو ہیں وہ جیتے تھے۔ اچھا لیکن پھر کیا ہوا؟ کرکٹ کا ورلڈ کپ تو عمران خان نے جیتا ہے نا۔ اچھا جی پھر بس یہی سمجھ لیں آپ، چونکہ اس نے کرکٹ کا ورلڈ کپ جیتا ہوا ہے، اور وہ بھی اس نے جو دہشت گردی کے کیس میں بھی اپنا جواب داخل کرایا کہ میں نے شوکت خانم بنایا ہے، میں نے نمل یونیورسٹی بنائی ہے، میں نے امریکہ اور افغانستان کے مذاکرات کرائے ہیں، تو اس لیے ایسے صاحب پہ تو کوئی کیس نہیں بننا چاہیے۔ عمران خان کا جواب بڑا کلیئر ہے، انہوں نے صاف بتا دیا کہ میں نے تو اپنا جواب داخل کرا دیا ہے، اب کس بات کی پریشانی ہے؟ تو پریشان تو پتہ نہیں کیوں لوگ ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھیے گا اب وہ ظاہر ہے، اب جب وہ تیاری کریں گے، حامد خان صاحب ماشاءاللہ بڑے سمجھدار وکیل ہیں، وہ جواب لکھوائیں گے تو کوئی نہ کوئی تو مینیج ہو ہی جائے گا۔ لیکن وہ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ میں کون ہوں؟ وہ جو زوم ہے نا، میں کون ہوں، وہ ایک دن پہلے سے بتا رہے ہیں فواد چودھری صاحب۔ فواد چودھری صاحب نے کل جو بتایا ہے، آج ریمارکس میں بھی وہاں ڈسکس ہوا، انہوں نے بتایا وکیل نے کہ فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ چیف جسٹس کو معافی مانگنی چاہیے۔ اچھا بات تو ویسے وہ ٹھیک کرتے ہیں، کیونکہ چیف جسٹس کی عدالت ہے نا جنہوں نے سو موٹو لیا عمران کے خلاف، تو عمران خان کے خلاف کسی کو ہمت کیسے ہوئی نوٹس لینے کی؟ تو فواد چودھری نے یہ کہا ہے، جج صاحب نے کہا کوئی بات نہیں، ہمیں اس سے کیا غرض کہ کوئی کیا کہتا ہے، انہیں خود سوچنا چاہیے کہ ان کی بات ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے۔ اس سے پہلے ٹیلی ویژن پروگرام میں عمران خان صاحب کے اس کیس کے حوالے سے فواد چودھری صاحب نے کہا کہ اگر عمران خان کے خلاف فیصلہ آیا تو پھر فیصلہ عوام کریں گے۔ مطلب کس طرح سے لوگ کھلی دھمکیاں دے رہے ہیں، یہ عوام فیصلہ کریں گے کہ مطلب عوام جا کر عدالت سے فیصلہ کروائیں گے، اور چیف جسٹس صاحب کو معافی مانگنی چاہیے، یہ خیالات ہیں فواد چودھری صاحب کے۔ اچھا جس پہ عمران خان صاحب تو ہنس پڑے نا، عمران خان صاحب کی ہنسی نکلی ہے، لیکن کس بات پہ؟ جب عمران خان صاحب کے وکیل حامد خان صاحب نے کہا کہ ہمارا ان کے بیانات سے کوئی تعلق نہیں، اور یہ شخص تو کوئی بھی اچھا کام نہیں کر سکتا نا، اس سے کسی اچھی بات کی توقع نہیں ہے، تو یہ انہوں نے کر دیا۔ لیکن جناب پھر ریاکشن بھی تو آ رہا ہوتا ہے نا۔ مریم نواز صاحبہ کے آپ ٹویٹ دیکھیں، آپ سعید غنی صاحب کے ٹویٹ دیکھیں، وہ جو باتیں کر رہے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں۔ اچھا اور انہیں وہ باتیں کیوں کرنی پڑ رہی ہے؟ مریم نواز صاحبہ کے انہوں نے 2 ٹویٹس کیے ہیں، انہوں نے بڑا کلیئر کہا ہے کہ مسلم لیگ نون وہ جو ہے عمران خان کو فراہم کردہ ڈھیل اور سہولیات سے اور کچھ ثابت ہو یا نہ ہو، لیکن نواز شریف اور مسلم لیگ نون سے ہونے والی ناانصافیاں اور زیادتیاں ایک بار پھر پوری قوم کے سامنے عیاں ہو گئی ہیں۔ یہ مریم نواز صاحبہ کا ٹویٹ ہے۔ اور دوسرا مریم نواز صاحبہ کا ٹویٹ ہے کہ سزا تو جج زیبا صاحبہ کو ہونی چاہیے جنہوں نے انصاف کر کے عمران خان کی شان میں گستاخی کی ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ یہ ہمارے سیاسی لیڈرز کو کیا باتیں کرنی پڑ رہی ہیں، کیا ان ساری باتوں کے باوجود انصاف ہی ہوگا؟ اور انصاف اب مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ انصاف ہم کس کو کہتے ہیں، وہ کون سا انصاف ہوگا؟ جو عمران خان صاحب کی، فواد چودھری صاحب کے مطابق جو عمران خان صاحب کی خواہش کے مطابق ہے وہی انصاف ہوتا ہے، وہ ہوگا، یا جو آئین اور قانون میں لکھا ہوا ہے؟ آئین کی ایک بک بھی تو ہے نا
جس کو فالو کرنا ہے ہم نے، جس کے لیے بہت سے لوگوں نے حلف اٹھایا ہوتا ہے، تو کیا اس بک کے مطابق انصاف ہوگا؟ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ وہ نمبر تو آپ کو یاد ہے نا، 130/139۔ تو امید رکھیں کہ اس کیس میں انصاف ہوگا۔ شکریہ۔